الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول حي على السلام حي على السلام حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام علیکم ورحمۃ اللہ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدن عبدہ ورسولہ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. شهد الله أنه لا إله إلا والملائكة وأولو العلم قائم بالقسط لا إله إلا هو العزيز الحكيم. جماعت احمدیہ کے قیام کا مقصد نیکی اور تقویٰ اور خدا تعالیٰ کی وحدانیت کا ادراک اپنے اندر پیدا کرنا، اس کے قیام کے لیے عملی تصویر بننا اور دنیا میں بھی اس کو قائم کرنا ہے. اس خدا کی بادشاہت دنیا میں قائم کرنا ہے جس نے زمین و آسمان کو پیدا کیا، اس کی بے شمار مخلوق اس زمین میں ہی ہے، اور یہ زمین کائنات کا اتنا معمولی حصہ ہے کہ اس کی حیثیت ایک نقطے سے زیادہ نہیں ہے. بس ہم جو انسان کہلاتے ہیں اور بعض بڑے فخر اور تکبر سے اس زمین پر چل رہے ہوتے ہیں، ان کی تو کوئی حیثیت ہی نہیں ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے کہ اس نے اس بے حیثیتی کے باوجود ہمیں اشرف المخلوقات ہونے کا مقام دیا ہے، اور ہماری پیدائش کی ایک غرض یہ بتائی ہے کہ اور ہمارے سکول بعض کام کیے ہیں، اور غلط یہ بتائی ہے کہ اس کا عابد بننا ہے ہم نے. لیکن دنیا کی اکثریت اس غرض پر غور کرنے کے لیے تیار نہیں، کیونکہ دنیا کی لاہو لعب نے، اس کھیل کود نے اسے اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے. شیطان نے اسے اپنے جال میں پھنسا لیا ہے. لیکن وہ لوگ جو اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پر ایمان لانے والے ہیں، اللہ تعالیٰ کے احکامات پر عمل کرنے والے ہیں، وہ اس غرض کو یاد رکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ جو تمام قدرتوں کا مالک ہے، غالب ہے، جس نے زمین و آسمان پیدا کیا ہے، خالق ہے، بے شمار قسم کی مخلوق اس زمین پر پیدا کر دی ہے اس نے، اس کو اپنی اس زمین پر اپنی عبادت کروانے اور اپنی بادشاہت کے قیام کے لیے کسی انسان کی مدد کی ضرورت نہیں تھی. لیکن اس نے اپنے بندوں کو عقل و شعور دے کر اس طرح توجہ دلائی کہ میں نے تمہیں اس عقل و شعور کے ساتھ یہ آزادی بھی دے دی ہے کہ میرے انبیاء جو تعلیم میری طرف سے لے کر آئیں ان پر ایمان لاؤ یا انکار کر دو، یہ تمہاری آزادی ہے. اگر عقل اور علم کا صحیح استعمال کرو گے تو ایمان لانے والے اور اس تعلیم پر عمل کرنے والے ہو گئے. تو پھر میں تمہیں ان لوگوں میں شمار کروں گا جو میری بادشاہت کے قائم کرنے کی کوشش کرنے والے ہیں. جو انکار کریں گے ان کا شمار ان لوگوں میں ہوگا جو شیطان کے نقش قدم پر چلنے والے ہیں.
پس فرماتا ہے کہ میرے بندے اور مجھے معبود سمجھنے والے وہی لوگ ہیں جو میری تعلیم اور میرے احکامات پر عمل کرنے والے ہیں. وہ احکامات جو میں نے انبیاء کے ذریعے سے نازل فرمائے اور جن کی انتہا جو ہے وہ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر آخری شرعی کتاب قرآن کریم کی صورت میں ہوئی. اب کوئی احکامات لانے والا نہیں مگر وہی جو آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی پیروی میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے آئے. پس اس تعلیم کے مطابق حضرت مسیح موعود علیہ السلام اللہ تعالیٰ کو اللہ تعالیٰ نے آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی غلامی میں بھیجا تاکہ دنیا کو معبود حقیقی کی پہچان کروائیں. خدا میں اور اس کی مخلوق میں جو دوری پیدا ہو گئی ہے, جو فاصلے بڑھ گئے ہیں اور بڑھتے چلے جا رہے ہیں, ان کو ختم کر کے اللہ اور اس کی مخلوق کے درمیان حقیقی تعلق قائم کریں. اب ہم میں سے ہر ایک کا یہی کام ہے کہ اس مشن کو آگے بڑھائے, تبھی ہم حضرت مسیح موعود علیہ السلام کی جماعت میں شامل ہونے کا حق ادا کرنے کی کوشش کرنے والے کہلا سکیں گے. تبھی ہم خدا تعالیٰ کی بادشاہت کو دنیا میں قائم کرنے کی کوشش کرنے والوں میں شمار ہو سکیں گے. خدا تعالیٰ تو زمین و آسمان اور جو کچھ اس میں ہے اس کا خالق ہے, وہ عزیز ہے, وہ مالک ہے, پہلے میں بتا چکا ہوں, ہر چیز پر قادر ہے, جب چاہے اور جس پر چاہے غلبہ پا سکتا ہے. پھر اس کو ہماری جو ہم عاجز بندے ہیں ان کی مدد کی کیا ضرورت تھی اپنی بادشاہت کے قیام کے لیے؟ بادشاہت تو پہلے ہی اسی کی ہے. تو جیسا کہ میں نے بتایا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے ایک اختیار دیا ہے بندے کو کہ یہ اچھا ہے یہ برا ہے, اور مجھے معبود حقیقی سمجھنے والے بندے ہمیشہ میری عبادت کرنے والے ہیں, نیکیاں کرنے والے ہیں, تقویٰ پر قائم رہنے والے ہیں اور آگے ان باتوں کو دنیا میں پھیلانے والے ہیں. اور جب وہ یہ بندے جب یہ عمل کر رہے ہوں گے تو خدا تعالیٰ کی بادشاہت کو دنیا میں قائم کرنے والے بن رہے ہوں گے اور اس کے بدلے میں بہترین جزا پانے والے ہوں گے. اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میری جنتوں کے وارث ہوں گے. اس کے مقابلے میں شرک کرنے والے, خدا کے مقابلے میں غیر اللہ کے پیچھے چلنے والے سزا پانے والے بندے ہیں, لوگ ہیں. بس یہ اللہ تعالیٰ کی ضرورت نہیں بلکہ بندے کی ضرورت ہے کہ معبود حقیقی کا صحیح ادراک پیدا کرے اپنے اندر اور اس کی رضا کی جنتوں کو حاصل کرنے والا بنے. جیسا کہ میں نے پہلے بھی ذکر کیا تھا کہ اللہ تعالیٰ اپنے انبیاء کو اس غرض کے لیے بھیجتا ہے تاکہ ان کے ذریعے سے اپنے معبود حقیقی کا معبود حقیقی ہونے کا پتہ دے. وہ انبیاء اللہ تعالیٰ کے حضور جھکنے والے, اس کے پیغام کو پہنچانے والے ہوتے ہیں, اور جو ان انبیاء کے مخالفین ہوتے ہیں, جو اللہ تعالیٰ کے بھیجے ہوئے پر ظلم و تعدی کرتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ اپنے عزیز ہونے کا جلوہ دکھاتے ہوئے اپنے انبیاء کی مدد کرتا ہے, انہیں غالب فرماتا ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کئی جگہ اپنے معبود حقیقی ہونے کا ذکر فرمایا ہے کہ میں اپنے انبیاء کے
ان کی جماعتوں کے مخالفین کو اس طرح ختم کرتا ہوں، انبیاء کے مخالفین کو اور ان کی جماعتوں کے مخالفین کو، جو ان لوگوں کو جو میرے صحیح رنگ میں میری عبادت کرنے والے ہیں، میرے پیغام کو سمجھنے والے ہیں، ان کے مخالفین کو میں سزا دیتا ہوں اور پکڑتا ہوں اور ان کا نام و نشان تک مٹا دیتا ہوں۔ اور اس طرح ہوتا ہے بعض دفعہ، بلکہ اکثر دفعہ، بلکہ یوں کہنا چاہیے کہ تمام انبیاء کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے انبیاء کے ساتھ ایک خاص سلوک رکھا ہے ان کی زندگی میں، کہ مخالفین ان کے مخالفین عبرت کا نشان بن جاتے ہیں۔ اگر اپنے نبی کے مقابلے میں آنے والے کسی کو محفوظ کیا تو تب بھی اسے عبرت کا نشان بنا دیا، جیسا کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے مقابلے پر فرعون کو، فرعون جو خدائی کا دعوے دار تھا، جس کو یہ زوم تھا کہ تمام لوگ میری رعایا ہیں، مجھے سجدہ کرنے والے ہیں، میرے سے بڑا اور کون ہو سکتا ہے، اور خدا کیا چیز ہے، موت سامنے دیکھ کر اس نے جو معافی مانگنے کی کوشش کی تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اب وقت گزر چکا ہے، اب تمہاری بقیہ زندگی جو ہے اور تمہاری لاش اس کے بعد، یہ عبرت کا نشان بنی رہے گی کہ یہ خدائی کا دعویٰ کرنے والا تھا جو عبرت کا نشان بنا رہا اور عبرت کا نشان بن کر آج تک پڑا ہے۔ بس یہ انجام اس غالب خدا نے کسی بندے کے ذریعے سے تو نہیں کروایا تھا فرعون کا، یہ انجام تو اس کا اس پانی کی وجہ سے ہوا تھا جس کا چڑھنا اور اترنا خدا کے حکم سے کے مطابق تھا۔ بس اللہ تعالیٰ کو اپنی عبادت، اپنی بادشاہت قائم کروانے کے لیے نہیں چاہیے، بلکہ بندوں کو جو اس کے حکموں پر چلنے والے ہیں جزا دینے کے لیے ہے۔ فيها كمال الخير وهي مرتبة الفناء أي فناء النفس، ومرتبة البقاء أي مرتبة الحياة الكاملة النقية، ومرتبة اللقاء وهي المرتبة التي يلقى الإنسان فيها الله تعالى في هذه الحياة الدنيا. وتشير الكلمات بلى من أسلم وجهه لله، التي تعني أن يسلم المرء نفسه تماما لله تعالى، تشير هذه الكلمات بكل وضوح إلى أن كل قوانا وجوارحنا وكل ما هو لنا يجب أن يسلم إلى الله تعالى وأن يستعمل في خدمته وتحقيق أمره. وتسمى هذه الحالة التي يصل إليها الإنسان بحالة الفناء أي الموت، لأن الإنسان الذي يسلم كل ذاته وجميع نفسه ويضع كافة قواه وقدراته تحت إرادة الله تعالى ويكرس كل أمره كلية لتحقيق مشيئته وإرادته تعالى مع التلاشي التام والاختفاء الكامل لجميع أهوائه الشخصية وأغراضه الذاتية والتضحية بكل راحة وسعادة له من أجل وجه الله تعالى، فإن هذا الإنسان بغير شك يستجلب على نفسه حالة من الفناء تشبه حالة الموت التي تصيب الجسد، ولذلك سميت تلك الحالة بمرتبة. وعلى آل محمد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد.
رسول كريم رؤوف رحيم سراج منير محمد أول العابدين خاتم النبيين رحمة للعالمين محمد يا ربي صل على نبيك دائما في کچھ کام نہ آ سکے وہ بت جو خدا کے مقابلے پر انہوں نے گھڑے ہوئے تھے وہ انہیں کسی بھی کام نہیں آ سکے اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں فرماتا ہے کہ کل ارونی الذین الحقتم به شرکاء کلا بل هو اللہ العزیز الحکیم تو کہہ دے کہ مجھے وہ دکھاؤ تو صحیح جنہیں تم نے شرکا کے طور پر اس کے ساتھ ملا دیا ہے ہرگز ایسا نہیں بلکہ وہی اللہ ہے جو کامل اور غلبے والا اور حکمت والا ہے بس فتح مکہ اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں عرب کے وسیع علاقے میں بلکہ باہر تک بھی اسلام کا پھیل جانا اس معبود حقیقی کے عزیز ہونے کا بڑا روشن نشان ہے جس کی عبادت آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے کی اور اپنے ماننے والوں سے کروائی اور پھر وہ دنیا میں اللہ تعالیٰ کی بادشاہت قائم کرنے والے بنے وہ شریک جو اللہ تعالیٰ کے بنا کر خانہ کعبہ میں رکھے ہوئے تھے کفار نے وہ تو کچھ بھی کام نہیں آ سکے ان کے غلبہ تو اسی عزیز خدا کو حاصل ہوا جس کی عبادت میں حکمت ہے بتوں کی عبادت میں کیا حکمت ہو سکتی ہے اگر ہے تو اللہ تعالیٰ کا چیلنج ہے کہ دکھاؤ لیکن نہیں دکھا سکتے کوئی بھی شریک اللہ تعالیٰ کے مقابلے میں ہے جس کو تم طاقتور سمجھتے ہو اس کی طاقت کا اظہار تو کر کے دکھاؤ لیکن نہیں کر سکتے پھر آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا دور ختم نہیں ہو گیا آپ کی وفات کے بعد یا بعد کے خلفاء کے بعد ہر صدی میں اللہ تعالیٰ کی حکومت دلوں میں قائم کروانے اور سچے اور واحد و یگانہ خدا کی پہچان کروانے کے لیے مجدد پیدا ہوتے رہے اور پھر اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بشارت اور پیشگوئی کے مطابق حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام آئے آپ کا ابتدائی زمانہ دیکھیں کیا تھا اپنے گھر والوں کی عدم توجہ کا شکار اس لیے کہ دنیا سے بے رغبتی تھی اس لیے کہ صرف اور صرف معبود حقیقی سے لو لگائی ہوئی تھی جس کی وجہ سے بعض دفعہ گھر والے آپ کے لیے کھانے وغیرہ کا بھی کوئی خیال نہیں رکھتے تھے لیکن جب معبود حقیقی نے آپ کو اپنی بادشاہت قائم کرنے کے لیے چنا تو وہی شخص جس کے متعلق آ جاتا تھا کہ دیکھ لو مسجد کسی کونے میں پڑا ہوگا یا یہ الفاظ سننے کو ملتے تھے کہ یہ لڑکیوں کی طرح شرماتا ہے اور لوگوں کے سامنے آنے سے ڈرتا ہے وہی کمزور شخص معبود حقیقی کا حقیقی عبد بنا تو تمام دنیا نے اس کے علم و عرفان سے پر کلام کے وہ نظارے دیکھے کہ حیران و ششدر رہ گئے وہی جو لڑکیوں کی طرح شرمانے والا کہلاتا تھا جادو بیان مقرر کہلایا آج اس کے علم کلام کو دنیا کی حیرت کی نظر سے دیکھتی ہے جو انصاف کی نظر سے
کئی عرب آپ کا عربی کلام پڑھ کر مجھے خط لکھتے ہیں کہ یہ کلام خدا کے کسی خاص تائید یافتہ بندے کے کا ہی ہو سکتا ہے. آج اس شخص کو ماننے والے جو دنیا کے کونے کونے میں پھیلے ہوئے ہیں, یہ اس بات کا کافی ثبوت ہے کہ اللہ تعالیٰ خود جس طرح چاہتا ہے اپنی بادشاہت قائم کرتا ہے. ہمیں تو خدا تعالیٰ ان پاک لوگوں سے تعلق جڑوا کر اپنے حقیقی معبود ہونے کا فہم و ادراک دلوا رہا ہے تاکہ ہم اس معبود حقیقی کی بادشاہت کو دنیا میں قائم کر کے اس کی رضا حاصل کرنے والے بن سکیں. بس ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے کہ عرب کے اس فانی فی اللہ کی دعائیں تھیں جس نے ہزاروں لاکھوں مردے زندہ کر دیے, اور آج بھی اس فانی فی اللہ کے عاشق صادق کی دعائیں ہیں جو جماعت کی ترقی کا باعث بن رہی ہیں. اور اگر ہماری کسی کوشش میں کوئی پھل لگ رہا ہے تو ان دعاؤں کی تو پھل ہی لگ رہا ہے, اور ہم مفت میں اللہ تعالیٰ کی بادشاہت قائم کرنے والے کہلا رہے ہیں. لیکن ہم یہ پھل اس وقت تک کھاتے رہیں گے جب تک ہم اس معبود حقیقی کی طرف جھکتے چلے جائیں گے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام عبودیت کا حقیقی فہم و ادراک دلواتے ہوئے ہمیں اس اسوے پر چلنے کی تلقین فرمائی ہے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ دنیا میں ایک رسول آیا تاکہ بہروں کو کان بخشے, کہ جو نہ صرف آج سے بلکہ صدہا سال سے بہرے ہیں. پھر فرماتے ہیں, کون اندھا ہے اور کون بہرا؟ وہی جس نے توحید کو قبول نہیں کیا, اور نہ اس رسول کو جس نے نئے سرے سے زمین پر توحید کو قائم کیا. وہی رسول جس نے وحشیوں کو انسان بنایا اور انسان سے بااخلاق انسان بنایا. بااخلاق انسان یعنی سچے اور واقعی اخلاق کے مرکز اعتدال پر قائم کیا, اور پھر بااخلاق انسان سے باخدا ہونے کے الہی رنگ سے رنگین کیا. وہی رسول, ہاں وہی آفتاب صداقت جس کے قدموں پر ہزاروں مردے شرک اور دہریت اور فسق و فجور کے جی اٹھے. بس حقیقی بااخلاق وہی ہے جو ظاہری اخلاق سے ترقی کر کے معبود حقیقی کی پہچان کرے. اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کا یہی مقصد تھا کہ آپ دنیا کو معبود حقیقی کی پہچان کروانے کے لیے آئے تھے, اور آپ کے غلام صادق صلی اللہ علیہ السلام حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی آمد کا بھی یہی مقصد ہے, اور آپ کو ماننے والوں کا بھی یہی مقصد ہونا چاہیے. وہ جو حقیقی ماننے والے ہیں کہ صرف ظاہری دنیاوی اخلاق ہی مطمئن نظر نہ ہوں بلکہ معبود حقیقی کا حقیقی عابد بننے کی ہم کوشش کریں, اور دنیا کو بھی اس سے آگاہ کریں. ظاہری دنیاوی اخلاق رکھنے والے جن کا خدا کا خانہ خالی ہے ان کا حال تو قریبت مجسانی نے ایک دفعہ یوں فرمایا تھا کہ ایک مجلس ہوئی جس میں بہت پڑھے لکھے لوگ اور بڑے بااخلاق اور بڑے معاشرے کے اعلیٰ اخلاق کے کہلانے والے اور سوبر لوگ شامل تھے.
تو اس مجلس میں دوستوں نے کہا کہ ہم تکلف سے اور تصنع سے اور رکھ رکھاؤ سے تنگ آ گئے ہیں, ضرورت سے زیادہ یہ تکلف شروع ہو گیا ہے, ہماری زندگیاں جیرن کر دی ہیں اس تکلف نے. تو آج کی یہ مجلس جو ہے ہم دوست بیٹھے ہیں, یہ بے تکلف ہونی چاہیے. حضرت مسلم عوض رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ میں سمجھا کہ دائرہ اخلاق میں رہتے ہوئے بے تکلفی کی مجلس ہوگی, لیکن فرماتے ہیں کہ وہاں ایسا طوفان بدتمیزی تھا اور اخلاقیات سے گری ہوئی حرکتیں تھیں کہ وہاں بیٹھنا مشکل ہو گیا. کچھ عرصہ ہوا مجھے بھی ایک عزیز نے بتایا کہ پاکستان میں جو بظاہر پڑھا لکھا اور سلجھا ہوا طبقہ ہے یا کہلاتا ہے, ان کی مجالس میں اتنی اخلاق سوز اور بیہودہ حرکتیں ہوتی ہیں, کوئی تو اس ان میں مجالس میں کوئی احمدی کیا, وہاں تو کوئی بھی شریف آدمی جس میں ذرا بھی شرافت ہو نہیں بیٹھ سکتا. تو یہ ان لوگوں حرکتیں تو ہوں گی ان لوگوں کی, کیونکہ معبود حقیقی سے دور جانے والے ہیں, اس کی پہچان کرنے کی بھی کوشش ہی نہیں کرتے. معبود حقیقی کی بادشاہ تو اس وقت قائم ہوگی جب نیکی اور تقویٰ قائم ہوگا, یا اس کی بادشاہت قائم کرنے والے تب کہلا سکیں گے جب اعلیٰ اخلاق دنیاوی اخلاق کے ساتھ دینی اخلاق بھی کے بھی اعلیٰ معیار حاصل ہوں گے, عبادتوں کے بھی اعلیٰ معیار حاصل ہوں گے. بس اس زمانے میں بھی با اخلاق اور با خدا بننے والے وہی ہیں جنہوں نے حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بیعت کر کے پھر اس کے حقیقی حسن کو سمجھا اور دیکھا ہے. اور آج بھی ہمیں حقیقی کامیابیاں اسی وقت حاصل ہوں گی جب ہم با خدا انسان بننے کی کوشش کریں گے, معبود حقیقی کو پہچانیں گے, بس اپنے مقصد کے حصول کے لیے ہر احمدی کو اس اصل کو پکڑنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ ہماری کامیابی, ہماری ترقی, چاہے افرادی ہو چاہے جماعتی ہو, اس کا راز معبود حقیقی کی عبادت میں ہے. اللہ تعالیٰ نے صفت عزیز کے ذکر میں قرآن کریم میں مختلف جگہ اس طرح توجہ دلائی ہے. تمام انبیاء کی تاریخ اس بات پر گواہ ہے, اور آج بھی مومنین کی ترقی اسی سے وابستہ ہے. اس وقت میں قرآن کریم کی چند آیات پیش کرتا ہوں جس میں اللہ تعالیٰ نے اپنے معبود حقیقی ہونے کے ساتھ صفت عزیز کا ذکر فرمایا ہے. جو آیت میں نے تلاوت کی ہے, آل عمران کی 19 آیت ہے, ترجمہ اس کا یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انصاف پر قائم رہتے ہوئے شہادت دیتا ہے کہ اس کے سوا اور کوئی معبود نہیں, اور فرشتے بھی اور اہل علم بھی یہی شہادت دیتے ہیں, کوئی معبود نہیں مگر وہی کامل غلبے والا اور حکمت والا. اس آیت سے پہلے کی آیات میں بھی ایمان لانے والوں کے استغفار کا بیان ہے, اور پھر یہ کہ وہ صبر کرنے والے ہیں, سچ بولنے والے ہیں, فرما بردار ہیں, اللہ کی راہ میں خرچ کرنے والے ہیں, اور راتوں کو اٹھ کر اپنے معبود حقیقی کے آگے استغفار کرتے ہوئے جھکنے والے ہیں. بس ایسے لوگ ہیں جو حقیقت میں اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کو پہچانتے ہیں اور اس کی بادشاہت اپنے دلوں میں قائم کرتے ہیں اور دنیا میں بھی پھیلانے کی کوشش کرتے ہیں. بس یہ گواہی جو اللہ نے دی ہے کہ میرے سوا کوئی معبود نہیں, یہ گواہی فرشتے بھی دیتے ہیں اور علم رکھنے والے بھی دیتے ہیں, اور یہ بڑی
یوں ہی گواہی نہیں ہے، اللہ تعالیٰ انصاف کے ساتھ کی بات کر رہا ہے. علم رکھنے والے کون لوگ ہیں یہ گواہی دے رہے ہیں؟ یہ اللہ تعالیٰ کے انبیاء ہیں سب سے پہلے، اور اسی طرح انبیاء کی تعلیم کو حقیقی طور پر ماننے والے ہیں. ایسے لوگ جو خدا واحد کی پرستش نہیں کرتے، وہ چاہے جتنا بھی اپنے آپ کو اہل علم کہیں، عقل و شعور والا کہیں اپنے آپ کو، اللہ تعالیٰ کی گواہی یہ ہے کہ وہ دنیاوی آنکھ رکھنے والے تو ہیں لیکن دین کی آنکھ ان کی اندھی ہے. اپنے مقصد پیدائش کو وہ بھولنے والے ہیں جو یہ نظریہ پیش کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ کسی نبی نے کہا کہ مجھے خدا کے برابر ٹھہراؤ، وہ جھوٹے ہیں، کیونکہ سب سے زیادہ اولو العلم تو انبیاء ہوتے ہیں اور وہ کبھی حرکت نہیں کر سکتے. بس یقیناً یہ الزام جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پر لگایا جاتا ہے، یہ بعد میں آنے والوں کا الزام ہے جو آپ کی طرف منسوب کیا گیا ہے کہ وہ خدا کے برابر ہیں، انہوں نے تو کبھی نہیں کہا اور نہ کہہ سکتے تھے، وہ تو اللہ تعالیٰ کے سچے نبی تھے. اور قرآن کریم کی روح سے ایسے لوگ اہل علم نہیں کہلا سکتے. اللہ تعالیٰ تو واحد ہے، غالب ہے اور حکمت والا ہے. کیا جب وہ عزیز ہے اور سب طاقتوں کا مالک ہے تو کیا اسے کسی مددگار معبود کی ضرورت ہے؟ اس طرح تو پھر خدا اپنی ہر خدا جو ہے وہ اپنی اپنی مرضی کرنے لگ جائے گا اور تمام کائنات کا نظام جو ہے تہ بالا ہو جائے گا. یہ دی اللہ تعالیٰ نے دی ہے. اسلام تو خدا کا تصور پیش کرتا ہے کہ اس کا ہر فعل حکمت سے پر ہے. کیا یہ حکمت ہے کہ مقابلے پر اور خدا کھڑے ہوں؟ ایک عام عقل کا آدمی بھی ایسی حرکت سے آری بات نہیں کر سکتا، حکمت سے آری بات نہیں کر سکتا کہ اس کے دائرہ اختیار میں کوئی دوسرا ہر وقت دخل دینے والا ہو. کجا یہ کہ خدا تعالیٰ جو عزیز ہے اور تمام صفات دوسری صفات کا بھی جامع ہے، اس کی طرف یہ باتیں منسوخ کی جائیں. پھر قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے سورۃ المومن کی میں کہ تد اوننی لیکفر باللہ و اشرک بہ ما لیس لی بہ علم و انا ادعوکم الی العزیز الغفار. کہ تم مجھے بلا رہے ہو کہ میں اللہ تعالیٰ کا انکار کر دوں اور اس کا شریک اسے ٹھہراؤں جس کا مجھے کوئی علم نہیں، اور میں کامل غلبے والے اور بے انتہا بخشنے والے خدا کی طرف بلاتا ہوں. بس یہ عقل والوں کا جواب ہے، یہ انبیاء کا جواب ہے جو اللہ تعالیٰ نے اپنے انبیاء کے ذریعے سے کو سکھایا اور انبیاء کے ذریعے سے ان کے ماننے والوں کو سکھایا. اور جگہوں پر یہ بھی ہے کہ تم جس طرح مجھے بلا رہے ہو اس کی دلیل کیا ہے؟ کیا ایسے خداؤں پر میں ایمان لاؤں جو کسی قسم کا نفع اور نقصان کی طاقت نہیں رکھتے؟ یہ تو ایسی باتیں ہیں جو عقل سے آری لوگوں کی باتیں ہیں. میرا خدا تو وہ غالب خدا ہے جو میرے گناہوں کو بخشنے والا ہے اگر میں اس کے آگے جھکتے ہوئے استغفار کروں. بس یہ جہالت کی باتیں ہیں، تم تو کر سکتے ہو، میں نہیں کر سکتا جس کو اللہ تعالیٰ کی صفات کا مکمل ادراک ہو چکا ہے، کیونکہ مجھے تو اللہ تعالیٰ نے نور ایمان سے بھر دیا ہے. یہ ایک مومن کا جواب ہوتا ہے. اس آیت سے پہلے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ان سے کہو کہ میں تمہیں نجات کی طرف بلاتا ہوں اور تم مجھے آگ کی طرف بلاتے ہو. بس میں تو تمام طاقتوں والے خدا کی طرف بلاتا ہوں جو تمہیں نجات دے گا، اور تم استغفار کرتے ہوئے اس کے آگے جھکو تاکہ اب تک جو برائیاں ہو چکی ہیں اسے بخش جاؤ اور نجات پاؤ. اور پھر جب ایمان میں ترقی کرو گے، اپنی عبادتوں کے اعلیٰ معیار قائم کرو گے، تو پھر اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نجات سے اوپر کے بھی راستے ہیں، جیسا کہ فرمایا قد افلح المومنون،
یقیناً مومن فلاح پا گئے، اپنی مراد کو پہنچ گئے، صرف گناہوں سے بخشش نہیں ہوئی بلکہ جو ایمان میں ترقی کرتے ہیں، جو یہ تڑپ رکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی بادشاہت قائم کریں، پھر وہ خدا تعالیٰ کا قرب پانے والے ہوتے ہیں، ان کی مرادیں پوری ہوتی ہیں، ہر نئے درجے پہ پہنچ کر انہیں نئے درجے مزید درجے حاصل کرنے کی طرف توجہ ہوتی ہے۔ بس یہ ہے معبود حقیقی سے تعلق پیدا کرنے والوں کا مقام، کہ درجوں کے بڑھنے کے بعد درجے ختم نہیں ہو جاتے بلکہ ایک نہ ختم ہونے والا سلسلہ ہے۔ اب کوئی ہوشمند یہ فیصلہ کر سکتا ہے کہ شرک کر کے آگ کے عذاب میں پڑے، وہ جن کو اللہ تعالیٰ نے اپنی صفات کا فہم و ادراک عطا فرما دیا ہے، کیا وہ یہ سوچ سکتا ہے کہ ان لوگوں کی باتیں سن کے پھر آگ کا عذاب سے ہیڑے، بجائے اس کے کہ اونچی جو چوٹیاں ہیں نیکیوں کی تلاش ہے ان کو حاصل کرے۔ پھر اللہ تعالیٰ سورہ حج میں فرماتا ہے، ما قدر اللہ حق کا قدر ان اللہ لقوی عزیز، انہوں نے اللہ کی ویسی قدر نہیں کی جیسا اس کی قدر کا حق تھا، لیکن اللہ بہت طاقتور اور کامل غلبے والا ہے۔ یعنی تم اللہ تعالیٰ کی طاقتوں کو اپنی طاقتوں پر قیاس نہ کرو، اور اپنی طاقتوں کو قیاس کرتے ہوئے یہ نہ سمجھو کہ اللہ تعالیٰ کی طاقتیں بھی محدود ہیں، وہ قوی ہے، عزیز ہے، اور اس کی طاقتیں لامحدود ہیں۔ اس لیے تم یہ، کیونکہ اس کی طاقتوں کا اندازہ نہیں ہے، اس لیے شریک ٹھہراتے ہو۔ تو یاد رکھو اللہ تعالیٰ تو بہت طاقت والا ہے، اس کی قوتوں کا اندازہ انسان کے بس کی بات نہیں ہے۔ اگر عقل کا صحیح استعمال ہو اور زمین اور آسمان کی پیدائش پر ہی غور کرو تو اندازہ ہو کہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق میں کیا کیا حیران کن عجائبات ہیں۔ حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس آیت کو اور اس سے پہلی آیت کو جوڑ کر اس کی وضاحت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ معبودوں کے بارے میں فرماتا ہے کہ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا ولا اجتمعوا لہ وَإِن يَسْلُبْهُمُ الذُّبَابُ شَيْئًا لَّا يَسْتَنقِذُوهُ مِنْ ضَعْفِ الطَّالِبِ وَالْمَطْلُوبِ مَا قَدَرُ اللَّهِ حَقَّ قَدْرِهِ إِنَّ اللَّهَ لَقَوِيٌّ عَزِيزٌ۔ کہ جن لوگوں کو تم خدا بنائے بیٹھے ہو وہ تو ایسے ہیں کہ اگر سب مل کر ایک مکھی پیدا کرنا چاہیں تو کبھی پیدا نہ کر سکیں، اگرچہ ایک دوسرے کی مدد بھی کریں، بلکہ اگر مکھی ان کی چیز چھین کر لے جائے تو انہیں طاقت نہیں ہوگی کہ وہ مکھی سے چیز واپس لے سکیں۔ ان کے پرستار عقل کے کمزور اور وہ طاقت کے کمزور ہیں، کیا خدا ایسے ہوا کرتے ہیں؟ خدا تو وہ ہے کہ سب قوتوں والوں سے زیادہ قوت والا اور سب پر غالب آنے والا ہے، نہ اس کو کوئی پکڑ سکے اور نہ مار سکے۔ ایسی غلطیوں میں جو لوگ پڑھتے ہیں وہ خدا کی قدر نہیں پہچانتے اور نہیں جانتے کہ خدا کیسا ہونا چاہیے۔ تو جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ خدا کے حقیقی صفات کا ادراک حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام نے احمدیوں میں پیدا کیا ہے، دوسرے اس تک پہنچ ہی نہیں سکتے۔ دوسرے مسلمان آج کل باوجود آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانے کے اللہ تعالیٰ کی صفات کا حقیقی ادراک نہیں رکھتے، اللہ تعالیٰ کو عزیز ماننے کے باوجود، سب قدرتوں کا مالک ماننے کے باوجود بعض ایسے نظریات رکھتے ہیں جس سے لاشعوری طور پر خدا کے شرک کا اظہار ہوتا ہے۔ مثلا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا زندہ آسمان پر بیٹھنا سمجھنا، ابھی بہت بڑا طبقہ اس نظریے پر قائم ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا ظاہری طور پر پرندے پیدا کرنا، اللہ تعالیٰ تو فرماتا ہے کہ انسان یا جو بھی اس کے مقابلے پر شریک کھڑے کیے جائیں ایک مکھی بھی پیدا نہیں کر سکتے،
وجہ یہ ہے کہ تم کہتے ہو کہ فلاں انسان نے پرندے زندہ کر بنا کے پیدا کر دی. حضرت مسلم ماؤد رضی اللہ عنہ نے ایک واقعہ لکھا ہے حضرت مسلم علیہ الصلوۃ والسلام کا, یہ لطیفہ ہی ہے کہ ایک دفعہ ایک مولوی صاحب سے حضرت مسلم علیہ السلام نے پوچھا کہ مسیح نے پرندے پیدا کیے ہیں اور ہوا میں جو پرندے اڑ رہے ہیں ان میں سے کچھ مسیح نے پیدا کیے ہوں گے, کچھ خدا تعالیٰ نے پیدا کیے ہیں, تو آپ ان میں کوئی فرق کر کے دکھا سکتے ہیں جن سے پتہ لگے کہ مسیح کے پیدا کردے کیے ہوئے پرندے کون سے ہیں اور خدا تعالیٰ کے پیدا کیے ہوئے پرندے کون سے ہیں؟ تو مولوی صاحب پنجابی میں فرمانے لگے, اے تے ہن مشکل ہے, وہ دونوں رل مل گئے ہیں. اب تو یہ بہت مشکل بات ہو گئی ہے, کیونکہ جو مسیح نے پرندے پیدا کیے تھے اور اللہ تعالیٰ نے جو پرندے پیدا کیے تھے, اب دونوں اس طرح مل گئے ہیں کہ ان کی پہچان مشکل ہے. ہوا میں پہچانے نہیں جا سکتے یہاں بیٹھے ہوئے کہ کون کس کا پیدا کیا ہوئے. تو یہ حال ہے ہمارے بعض علماء کا, جن کے پیچھے چل کر بعض معصوم لوگ اپنے ایمان کو بھی خراب کرتے ہیں. بس احمدی کو اس واحد خدا کی طرف ہمیشہ جھکنا چاہیے جو سب طاقتوں کا سرچشمہ ہے, ہر چیز کو پیدا کرنے والا ہے, کوئی نہیں جو اس کی طاقتوں کا مقابلہ کر سکے, اور یہی خدا کی بادشاہت دلوں میں پیدا کرنے کا طریق ہے. اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ وَلَهُ الْكِبْرِيَاءُ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ الْعَزِيزُ الْحَكِيمُ, اور اسی کی یہ ہر بڑائی آسمانوں میں بھی اور زمین میں بھی, اور وہی کامل غلبے والا اور حکمت والا ہے. بس اس خدا کے سامنے ہمارا ہر وقت سر جھکے رہنا چاہیے, ہر قسم کے شرک سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے, اس معبود کے آگے ہمیں جھکنا چاہیے کہ اس کے علاوہ اور کوئی معبود نہیں ہے, وہی ہے جو تمام طاقتوں کا سرچشمہ ہے. عزیز خدا ہے, حکیم خدا ہے, جس کے ساتھ وابستہ رہ کر غلبہ عطا ہوتا ہے. حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں, ہمارا بہشت ہمارا خدا ہے, ہماری اعلیٰ لذات ہمارے خدا میں ہیں, کیونکہ ہم نے اس کو دیکھا اور ہر ایک خوبصورتی اس میں پائی. یہ دولت لینے کے لائق ہے اگرچہ جان دینے سے ملے, اور یہ لال خریدنے کے لائق ہے اگرچہ تمام وجود کھونے سے حاصل ہو. اے محروموں, اس چشمے کی طرف دوڑو کہ وہ تمہیں سیراب کرے گا. یہ زندگی کا چشمہ ہے جو تمہیں بچائے گا. میں کیا کروں اور کس طرح اس خوشخبری کو دلوں میں بٹھا دوں, کس دف سے بازاروں میں منادی کروں کہ تمہارا یہ خدا ہے تا لوگ سن لیں, اور کسی دوا سے میں علاج کروں اور کس دوا سے میں علاج کروں تا سننے کے لیے لوگوں کے کان کھلیں. پھر آپ فرماتے ہیں, اس قادر اور سچے اور کامل خدا کو ہماری روح اور ہمارا ذرہ ذرہ وجود کا سجدہ کرتا ہے, جس کے ہاتھ سے ہر ایک روح اور ہر ایک ذرہ مخلوقات کا ماں اپنی تمام قوا کے ظہور پذیر ہوا, اور جس کے وجود سے ہر ایک وجود قائم ہے, اور کوئی چیز نہ اس کے علم سے باہر ہے, نہ اس کے تصرف سے, نہ اس کے خلق سے, اور ہزاروں درود اور سلام اور رحمتیں اور برکتیں اس پاک نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہوں, جس کے ذریعے سے ہم نے وہ زندہ خدا پایا جو آپ کلام کر کے اپنی ہستی کا آپ نشان ہمیں دیتا ہے, اور آپ فوق العادت نشان دکھلا کر اپنی قدیم اور کامل طاقتوں اور قوتوں کا ہم کو چمکنے والا چہرہ دکھاتا ہے. سو ہم نے ایسے رسول کو پایا جس نے خدا کو ہمیں دکھلایا, اور ایسے خدا کو پایا جس نے اپنی کامل طاقت سے ہر ایک چیز کو بنایا. اس کی قدرت کیا ہی عظمت اپنے اندر رکھتی ہے, جس کے بغیر کسی چیز نے نقش وجود نہیں پکڑا, اور جس کے سہارے کے بغیر کوئی چیز قائم نہیں رہ سکتی. وہ ہمارا سچا خدا بے شمار برکتوں والا ہے, اور بے شمار قدرتوں والا, اور بے شمار حسن والا اور احسان والا. اس کے سوا کوئی اور خدا نہیں. بس ہمیں اپنے مقصد کے حصول کے لیے اپنے خدا سے اتنا تعلق پیدا کرنا چاہیے اور کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ہمارے تعلق کو دیکھ کر, اور اس کے ہمارے حق میں صفت عزیز کے اظہار کو دیکھ کر, اور تمام دنیا میں نیکی اور تقویٰ کے قائم کرنے کی خواہش اور کوشش کو دیکھ کر, اور ہمارے غلبے کو دیکھ کر,
غیر کے منہ سے بھی یہ الفاظ نکلیں جس کا اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں یوں بیان فرمایا ہے کہ ربما یود الذین کفروا لو کانوا مسلمین، کہ یعنی بسا اوقات وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا یہ چاہیں گے کہ کاش وہ مسلمان ہوتے۔ بس ہماری عبادتوں کے معیار، ہمارا خدا تعالیٰ پر انحصار اور ہمارا مقصد جب تک اس حد تک نہ چلا جائے کہ دوسرے مجبور ہوں کہ اس کا اظہار کریں، ہمارا عبد بننے کا دعویٰ اور ہمارے مقاصد کے حصول کی کوشش مکمل نہیں ہوگی۔ یہ ٹھیک ہے کہ باتیں کسی کو دکھانے کے لیے نہیں کرنی، نیکی اور تقویٰ کسی سے انعام کے لیے نہیں دکھانا، لیکن اس لیے ضرور ہونا چاہیے کہ ہم حضرت مسیح موعود علیہ الصلاۃ والسلام کی جماعت کے سفیر ہیں اور ہمارا مقصد دنیا میں خدا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بادشاہت قائم کرنا ہے۔ آج کی دنیا میں یہ بہت بڑا چیلنج ہے اور اس چیلنج کو ہر رحمدی کو قبول کرنا چاہیے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں حقیقی عابد اور موحد بننے کی توفیق عطا فرمائے اور اپنے مقصد کو سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے۔ الحمدللہ نحمدہ ونستعینہ ونستغفرہ ونؤمن بہ ونتوکل علیہ ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد اللہ رحمکم اللہ ان اللہ یامر بالعدل واللسان وإيتاء ذی القربى وینہا عن الفحشاء والمنکر والبغی يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله